أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل على محمد و مجلس آزادہ باقاعدہ آغاز ہو گیا جڑے باہر بیٹھے ہو جی باہر کھلوتے رہے انتظار ہے چونکہ مجلس شروع ہوئے دن پنڈال تشریف لے آئیے مہربانی کرو امام برگاہ دے اندر تشریف لے وہ مجلس آزادہ باقاعدہ آغاز ہو گیا حدیث کے ساتھ شروع کرنے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہرا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمہ تو فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ذوفا قلت اعوذک باللہ یا بتاؤ من الذوف فقال یا فاطمہ تو اذنی بالقصاء الیمانی وغطیته وصرت انظر الیہ واذا وجهه یطلع علی کانہ البدر فی لیلۃ تمامہ بکمالہ وقانت اللسات واذا بولدی الحسن قد بلغ وقال السلام علیک یا امہ فقلت علیک السلام یا قرۃ عینی وسمرت افوالی فقال یا امہ انی اشم عندک راحیۃ کانہا راحیۃ جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک رخت الکسائے فاقبل حسن نحو الکسائے وقال السلام علیک یا اداہ یا رسول اللہ تعزل لی انا غلام کا تخت الکسائے وقال السلام علیک السلام یا ولدی صاحب حوضی قد زنت لک فدخل معہ تخت الکسائے صلوات بر محمد علیہ فما کانت اللہ سعت و اضاب ولادی الحسین اقبال وقال السلام علیک یا امہ وقلت علیک السلام یا ولدی قرۃ عینی وسمرت افوالی فقال لی یا امہ انی اشم عندک راحیۃ طیبۃ کانہا راحیۃ جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک وہا کا تخت الکسائے فدنی الحسین نحو الکسائے وقال السلام علیک یا داو السلام علیک یا من اختارہ اللہ اتعظن لی انکون معاکما تخت الکسائے فقال علیک السلام یا ولدی یا شافی امت قد زنت لک فدخل معہما تخت الکسائے صلوات بر محمد صلی علی محمد و آل محمد فاقبل عند ذلک ابو الحسن علی بن ابی طالب السلام علیک یا ابن رسول اللہ فقال علیک السلام یا ابا الحسن یا امیر المومنین فقال یا فاطمہ تو انی اشم عندک راحیۃ طیبۃ کانہا راحیۃ وقیب ابن امی رسول اللہ فقلت نعم ہا ہو ما والدیک تحت الکسائے فاقبل علی النحو الکسائے وقال السلام علیک یا رسول اللہ تعز لی یکون معکم تحت الکسائے قال لا ہو و علیک السلام یا اخی وسی و خلیفتی و صاحب لوائی قد زنت فدخل علی تحت الکسائے صلوات بر محمد ثم آتیت النحو الکسائے فقلت السلام علیک یا بتاہ یا رسول اللہ تعز لی یکون معکم تحت الکسائے وقال وعلیک السلام یا بنتی یا بذاتی یا قد زنت لک فدخل فلما اکتملنا جمیعا تخت الکسائے اخذ ابی رسول اللہ بطرف الکسائے وامی بیدیہ الیمنى الی السماء فقال اللهم ان هؤلاء اهل بیتی وخاصتی وحامتی لحمهم لحمی دمهم دمی یؤلمنی ما یؤلمهم یحزنونی ما یحزنهم انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن ادعاهم ومحب لمن احبهم انهم مني وانا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك رضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات اني ما خلقت السماء مبنيه ولا الارض مدهيه ولا قمرا منيرا ولا شمس مزيه ولا فلك يدورا ولا بحرا يجري ولا فلك يسري اللہ فی محبت ہاؤلاء الحمسۃ الذین ہم تخت الکسا فقال آمین جبرائیل رب من تخت الکسا فقال عز و جل ہم اہل بیت النبوۃ معدن الرسالہ ہم فاطمہ و ابوہا و والہا و بنوہا فقال جبرائیل رب تعزنی نحو تعالی الارض لکون معہم سادس فقال اللہ نعم قد زنت لک فقہبت الامین جبرائیل فقال السلام علیک یا رسول اللہ العلی العلی یقرک السلام و یخصک بالتحیت والاکرام و عزت و جلالی انما خلقت سمام منیت ملا عظم دہیت ملا کمر منیر ملا شمس مزیت ملا فلک یدور ملا بخر یجری ولا فلک یسری اللہ لی اجلک محبتکم و قد ازنا لی انا دخل معاکم فحل تازن یا رسول اللہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و علیک السلام یا امین وحی اللہ انعام قد زنتو لکا فداخل جبرائیل ما انا تخت الکسائے وقال لی ابی قال لی ابی
ان اللہ قد اوحى الیکم یقول انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ فقال علی لابی یا رسول اللہ اخبرنی ما لجلوس ھذا تخت الکساء من الفضل عند اللہ۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ والذی بعثنی بالحق نبیا واصطفانی بالرسالۃ نبیا ما ذکر حبرنا فی ھذا فی محفل من حافل اہل الارض وفیہ جمع من نشیات المحبین الا ونزلت علیہم الرحمۃ وافت بہم الملائکۃ واستغفرت لہم علی ان یتفرقوا۔ فقال علی علیہ السلام عظم اللہ فضنا وفاز شیعتنا ورب الکعبہ۔ فقال ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی یوبلذی باسن بالحق نبی واصطفانی بالرسالۃ نبی ما ذکر حبرنا ھذا فی محفل من محافل اہل الارض وفیہ جمع من نشیاتنا ومحبین وفیہ مہمون الا فرج اللہ مہموم الا وکشف اللہ غمہ بلا طالب حاجت مقضی اللہ حاجت۔ وقال علی علیہ السلام عظم اللہ فضنا وسعدنا وکذلک شیعتنا فاز وسعد فی الدنیا والآخرہ ورب الکعبہ۔ صلوات پر محمد وآلہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد۔ صلی علی محمد و آل محمد بحق محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام۔ یا محمود بحق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہ بحق علی علیہ الصلاۃ والسلام۔ یا الہ بحق علی علیہ السلام۔ اشاعت یا الہ بحق علی علیہ الصلاۃ والسلام۔ یا فاطر السماوات بحق فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ یا محسن بحق الحسن علیہ الصلاۃ والسلام۔ یا قدیم الاحسان بحق حسین علیہ الصلاۃ والسلام۔ خدا وندہ بحق محمد و آل محمد ہماری یہ قلیل سی عبادت اپنی پاک بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما۔ ان تمام برادران کے اس مقام پہ بیٹھنا، بانیان مجلس کا یہ صفحہ عذاب بچھانا اپنی پاک بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما۔ اس کا جو بھی اجر و ثواب حاصل ہو، اس مجلس کے جتنے بھی بانیان اس دنیا سے جا چکے ہیں، سب کی روح پرفتو کو احسان فرما۔ بالخصوص الخصوص ماموں کی اہلیہ اس دنیا سے جا چکی ہیں، ماموں کا بیٹا کاشی اس دنیا سے گیا ہے، مالک اس کا ثواب ان کی روح کو احسان فرما۔ جتنے بانیان اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی روح کو احسان فرما۔ حاضرین کے جو مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں، سب کے روح کو احسان فرما۔ ایک بچہ امریکہ وچ بول نہیں سکتا، اودے واسطے دعا تے ایک عباس دے بچے واسطے دعا کرنی ہے۔ اچھا اچھا۔ مالک محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کا صدقہ بیمار مومن و مومنات کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ غریب و نادار مومن و مومنات کی معاونت فرما۔ پریشان حال مومن و مومنات کی پریشانیاں دور فرما۔ مقروض مومن و مومنات کو قرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بے اولاد مومن و مومنات کو اولاد رینہ صالح عطا فرما۔ بالخصوص عباس بھائی کی دعا ہے، مالک ان کو جلد سے جلد اولاد رینہ عطا فرما۔ میرے بھائی اشارہ کر رہے ہیں، ان کی جو بھی نیک دعا ہے، جو مشکل ہے، مالک دور فرما، نیک دعا کو پورا فرما، نیک حاجت کو پورا فرما۔ بول نہیں سکتا مالک دو جہان، ایک ہمارا بھائی ہے ہم سے چھوٹا، وہ اس کی زبان کا مسئلہ ہے، بول نہیں سکتا۔ مالک محمد و آل محمد کا صدقہ بیرون ملک ہے، اس کو جلد از جلد صحت و تندرستی عطا فرما، شفائے کلی عطا فرما۔ مالک ہماری پھوپھو بیمار ہیں، میں بیمار ہوں، میرے والد بزرگوار بیمار ہیں، مالک جلد از جلد صحت و تندرستی عطا فرما، شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اس بستی پہ رحم و کرم فرما، اس بستی میں رہنے والوں کو اتحاد و اتفاق نصیب فرما، آپس مل جل کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری نیک خواہشات کو جو مبنی بر شریعت ہیں، جلد از جلد پورا فرما۔ پھر التماس ہے مالک دو جہان، بانیان مجلس کی یہ صفحہ عذاب اپنی پاک بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما۔ حاضرین کی یہ پڑھنے والے حضرات تشریف فرما، ان کی جو بھی نیک خواہشات ہیں، مبنی بر شریعت ہیں، جلد از جلد قبول فرما۔ مالک محمد و آل محمد کا صدقہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک دفعہ مل کے صلوات پڑھ دیں۔ صلی علی محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت۔ خانوادہ رسالت پہ مل کے صلوات پڑھ دیں۔ اللہم صل۔ مجلس عزا کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جو افراد باہر تشریف فرما ہیں ان سے گزارش ہے کہ پنڈال کے اندر تشریف لے آئیں، تاکہ مجلس عزا کا باقاعدہ جو آغاز ہے اس کو آگے بڑھایا جا سکے۔ بہت سارے علماء و ذاکرین تشریف فرما ہیں،
تمام برادران اندر تشریف لائیں تاکہ مجلس اعضاء کا باقاعدہ آغاز جو ہے وہ اس کو آگے بڑھایا جا سکے. مل کے صلوات پڑھ دیں. حدیث کسا کے بعد جو کہ سید علی عمران خطیب القائم مسجد تلاوت فرما رہے تھے, میں دعوت فضائل المصائب کے لیے بلا رہا ہوں جناب سید مظاہر حسین شاہ. یہ سید مظاہر حسین شاہ صاحب کے بھتیجے ہیں, تو جتنا جتنا ٹائم ملے گا انشاءاللہ صاحب کی حاضری ہوگی, کسی کو یہاں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پڑھنے والے بڑے بڑے ذاکرین ہیں, لیکن جو یہاں کے لوگ ہیں یہ بھی چھوٹے نہیں ہیں. اور آل محمد کا ذکر سننے والا اور ذکر کرنے والا کبھی حقیر نہیں ہو سکتا, وہ بہت بلند ہے, اس کے مرتبہ اس کا بلند ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو جو تشریف لائے ہو اجر عظیم عطا فرمائے, آپ کی پوری نسل کو صدقہ محمد و آل محمد کا اس کے درجات بلند فرمائے, بخشش فرمائے. برائے خصوصی محمد و آل محمد کا انتر صلی اللہ علیہ وسلم سید مظاہر حسین شاہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دینک, یا رب الحسین بحجر الحسین شسر الحسین بظهور الحجۃ السلام. میرا مالک جتنے بھی اداکار بچے بزرگ جوان اس پار پار کا تشریف دینے قدم پر قدم دورایا عبادت شمار آمین ضرور اکس. میرا مالک بانیان مجالس صدار برادری قبلہ بابا سید غیور شاہ صاحب کا ایک بار خلوص اہتمام اپنی بار گاہ قبول و منظور. میرا مالک بندے جتنے بھی عزیز اس دنیا پر گر گئے انہوں نے درجات بلند کیا. میرا مالک تمام اداروں کو وسطہ ادا کر سوائے ہم نے حسین کے سوا کوئی نہیں. سر بارہ چولہا زوار سر پہلی اور آخری دعا ہے سر وارث کا ظہور فرما سر کو آقا کی زیارت لائے بڑا مل کی با جماعت ہی کا سلوار. بستے رہو آباد رہو, کوئی لمبی مجلس نہیں, فقط حاضری ہے, راست نہیں پڑھنا. ذکر کی ابتدا ایک خوبصورت روبائی تو پریسا توجہ پریسو دعا پریسو. مسجد نبوی اللہ دا نبی نماز دی حالت توجہ یا ان چار خان ایک اصول دی پوچھتے دوجا اصول سوارے دن دن رات پریسو نیاز ہے سن بہت عبادت ہے. ایک اصول جڑا نماز دی حالت وہ نماز کو ترک نہیں کیتا. اللہ سونے نے جبریل علیہ السلام در پیغام بھیجے گیا ون میرا سونا نبی اجا سجدے جو سر نہ چاہے کہ میرا یہ پیغام پہنچے. چار سطر دعا کرے اے محمد سجدے جو بس اتنا ہی بتایا تھا اس
عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی. حسین کی دسی تھی, حسین کی دکھی تھی کہ غربت ہے لوں بہن میں دعا ہوا محنت واسطے
ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਆ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦੇ ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਹਿੱਕਾ ਸਲਵਾਨ ਆਲਮੇ ਮਲਕੂਤ ਪੇ ਆਬਦ ਕਾ ਮੁਸੱਲਾ ਥਾ ਆਲਮੇ ਮਲਕੂਤ ਪੇ ਆਬਦ ਕਾ ਮੁਸੱਲਾ ਠਹਿਰਾ ਜਹਾਂ ਸਜਾਦ ਵਹਾਂ ਠਹਿਰਾ ਮੁਅੱਲਾ ਸਜਾਦ ਕਾ ਅੱਲਾ ਸੇ ਵੋ ਕੁਰਬ ਹੈ ਵੱਲਾ ਵਾਜਬ ਹੈ ਰਸੂਲੋਂ ਪੇ ਦੀ ਜਿਸ ਕਤਵੱਲਾ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਘਰ ਘਰ ਮੇਂ ਘਰ ਘਰ ਮੇਂ ਮੁਸੱਲੇ ਕਭੀ ਆਬਾਦ ਨਾ ਹੋਤੇ ਕਿਬਲਾ ਸਿਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਘਰ ਘਰ ਮੇਂ ਮੁਸੱਲੇ ਕਭੀ ਆਬਾਦ ਨਾ ਹੋਤੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਅਗਰ ਸੈਯਦ ਸਜਾਦ ਨਾ ਹੋ ਘਰ ਘਰ ਮੇਂ ਮੁਸੱਲੇ ਕਭੀ ਆਬਾਦ ਨਾ ਹੋਤੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਅਗਰ ਸੈਯਦ ਸਜਾਦ ਨਾ ਹੋਤੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੱਥੇ ਕੋਈ ਮਕਤੂਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਥੀ ਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਫਨਾਨ ਮਸਲਦਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਰੁੱਝ ਕੇ ਵਿੱਚ ਕੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਜਾਨ ਸਮਝਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਕੁਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬ ਉਹ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਫਨ ਪਵਾਨ ਸਮਝਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ ਇਹ ਦਰਦ ਭੁਲਾਨ ਇਹ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੁਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਸਦਕਾ ਪੁੱਤਰ 22 ਸਾਲ ਦਾ ਬੁੱਢੜਾ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ 22 ਸਾਲ ਦਾ ਬੁੱਢੜਾ ਸਾਰੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡਿੱਠਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੱਥੇ ਕੋਈ ਮਕਤੂਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਥੀ ਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਫਨਾਉਣ ਮਸੰਗਦਾ ਓ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਰੁੱਝ ਗਏ ਵਿੱਚ ਰੱਸੀਆਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚਾਨ ਮਸੰਗਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਕੁਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਫਨ ਪਵਾਨ ਵਸੰਗਦਾ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਕੋਈ
मकतूल नाराज ना नाराज न थी तनु मैं दबनाओ नम संगदा मेरे हाथ रज के चकड़िया दे तड़िया लाशा जाओ नम संगदा मैं पुशाम गरीबा लुट पल गई तनू कफन पवान मसंदा एक अरमान मोड़े कातल नाल पिया शाम मैदा ओ दर्द भुलान मस आखरी मन उस्ताद बाबा जी का फरमान मरहूम मकबूर बिस्मिल्लाह दा सवाब आवे ओ फरमाते होंगे बचड़ा जरा मकतल पड़े इमराउल कैश दीदी दवैन पड़े मेरा इमाम जमाना पे फरमाता है मेरा सलाम मस्तूर ते जै मकतल दे विचों रुद्ध हुए हथा ते पुत्र दी लाश नु चाहे ए पुत्र कोई 13 साल का ना ही 32 साल का ना ही 18 साल का ना ही 6 महीने का मासूम आई पुत्र नु चाहे सर कोई नहीं सर सांग ते पुत्र मेरी सैन दे हथा ते अली अकबर ते कासिम दे दरमियान समा के बीबी आ दिए तू सम पाको लभिरावा दे शलवो मने वीर नसीबे मैं शाम दे पासे वैदी पया मडे हिन हालात अजीब है तड़े कफन ते कुछ नहीं खर्च होगा पर की तम तगरीब तकु कफन जरूर पपाइया बचड़ा होंदा बेगा शहर करी माशाल्लाह जी ये थे जनाब ज़ाकिर अली गद मुश्ताक हुसैन मशकी बिला ताखीर दावत दे रहा हूँ जनाब ज़ाकिर अली गद सादत शबीर खुदाम अपने टाइम में इंशाल्लाह पढ़ेंगे उनके बाद इंशाल्लाह अल्लामा साहब मेंबर पे जलवा अफरोज़ होंगे बराए खुशनुदी है मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद बुलंदर सलावत या रब मोहम्मद वाल मोहम्मद सल्ले अला मोहम्मद वाल मोहम्मद वाजिल फरजा आल मोहम्मद बेनियाज़ अल्लाह चार दा मासूमीन अलैहि सलाम दी इज्जत इस्मत दा वास्ता शौदा करबला दी शहादत दा वास्ता असीरान शाम दी बेगुनाह कैद दा वास्ता तमाम सादात व मोमिनीन दा सारे परदादार मामा बहनी सहनी दस पाक दरबार टुरै कबूल फरमा सारे मुर्शिद जाजन दी सफ़े मातम विछाई अपनी पाक बारगाह मंजूर मकबूल फरमा जो दार दुनिया तो टुर गए उलमा हक मदा खान आले मोहम्मद अजादारा ने सैयद शौदा मातमदारा ने सैयद शौदा जेड़े मिशा ने सैयद शौदा जाम शहादत रोज कर गए खसूसन साढ़े पारा चनार दे जेड़े शहीद हो गए मेरा मौला उनको वारिस जमाना दा सिपाही बना बेनियाज़ अल्लाह खसूसन तुआरे मरहूमीन मैं गुनागार दे वालिद खसूसन मरे मुर्शिदजादे जितने सादात इदारो दुनिया तो टुर गए मेरा मौला खसूसन बाबे सैयद बयूर अब्बास दे वालिद उन्हें दर्जात बुलंद फरमा गुलामी सैयद शदा नसीब फरमा सारी पहली ते आखिरी दुआए नबियां दे सुल्तान दी दस्तार दे वारिस दा जल ज़हूर फरमा जल ज़हूर फरमा रब सल्ले अला मोहम्मद वाल मोहम्मद मजलिस दी कबूलियत वास्ते सलवात पढ़ो अल्लाहुम्मा नाना मुझे मिलो कि मैं तेरा हुसैन हूँ क्योंकि टाइम मुख्तसर है मेरे वाजिब अल एहतराम किबला सही मौजूद हैं नाना मुझे मिलो कि मैं तेरा हुसैन हूँ नवासी जो थी वो आपकी जिंदा में मर गई रो के आधी बैठी है नाना जंजीर तो उतर गए मिटते नहीं निशान
نانا تیرے حسین کی پوری اتر گئی۔ میرے مرشد زادہ سائیں ہونی دی موجودگی اچ تہاڈے کولوں دعا گھننا چاہنا، آخر دھی دی جو دھی آس نبیاں دے سلطان نے سر تے ہاتھ رکھے دیکھ کے آدھے نانا ناراض نہ تھی، میرے سر تو ہاتھ جا گئے، میرا سر ڈاڑھا زخمی ہے، تیری امت میں پہنچ جا رہی رسالت رہندی رہی ہے، بس انتظار مکیندا پیا پوچھے دسا میری دھی تو کیڑی کیڑی جا تے دکھ ڈٹھ دی غربت ہے نانا میری جہا جا قبر بنائی گئی، او بیا رب دے چھتری شارا وچ میری ہر مستور ٹرائی گئی، میں کو شام دا کھا بازار گیا وہ میرے دل تے زراب چلائی گئی، رو کے آدھی بیٹھے نانا جیڑی رونک آئی ساڈے ویڑے دی ایک چولے وچ دفنائی۔ بس زیادہ نہیں، سائنا دی سجاد ہر کسے دی شہادت دی خبر دے وے تے پاک علی اکبر دی شہادت دی خبر نہ دے وے، بس بشیر اعلان کیتے آدھا ودے قد کوتل حسین وا محمد وا علی، ایک گلی دا موڑ کٹیس آکس قد کوتل حسین، جی میں جو وفاد پروردگار دی ماں مصلی عبادت بیٹھی آئی ایویں تلیاں ٹیک کے اٹھیے سارے مار کے دیو بید اللہ دے جی دادی وانج منا دیا لے کل پوچھا کیڑا حسین ماریا گئے، بس قریب ہے تو انتظار مکیندہ پیا قریب ہے منا دیا لے میرا سلام آدھے علیہ السلام کہندہ پترے آدھے میں عباس دا پترہ، بشیر رو کے آدھے عباس ہاتھ ملیندہ ٹر گئے آدھے کہندی شہادت دی خبر ودانے نے آدھے اکبر دے پاک بابے دی، بس جلدی دے نال آئے آدھے دادی یکے لٹے گئے ہیں اکبر دا پاک بابا ماریا گئے، بی بی آدھی علمان کر تیرا بابا عباس نال ہوئے حسین ماریا ونجے منہ منہ دی ون منہ دیا لے کسان گنا میں آپ پوچھ دیا جیڑے ویلے اکبر دا پاک بابا مارے میرا غازی جیندہ یا ٹر گیا، بشیر دا دیوار تے متھا ون لگے آدھے نہا شام دی فوج تو لہدہ غازی ایک چپ شبیر دی اندی موت خاتون دیا معافی مانگ کے سہی توی توارے توی اپنے مرشداد تو آخری وین واقعات کربلا سنائے سن دی رہی تے رون دی رہی، نا شام دی فوج تو لہد غازی ایک چپ شبیر دکھا گئی اندی موت خاتون، جڑے ویلے غازی عباس دا نام آویا نا عباس دی ماں چپ کر ویندی آئی، بشیر دے کیا دے عباس دی ماں ہر کسے دا پرسا جھلی علما والے دا نام دے تو سا چپ کر ویند، بشیر عباس کوئی میڈا پوترے او تا وڈی سینڈ دا پوترے، بشیر کو موقع ملے آدھے وڈی سینڈ دا واسطہ دے نا عباس دا پرسا جال واسطے دا نام آئے غازی عباس دی پاک مد دیوار تے متھا وے لگے آدے میں تنال حسین دے ٹوریا تے عباس تو قسم مچوا کے لٹے کوئی نہ چادر، ماشاءاللہ یہ تھے جناب سعادت شبیر خدام، مومنین گزارش یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ آگے آ جائیں، سائڈ والی جگہ جو ہے وہ بالکل خالی پڑی ہے، پنکھے کی ہوا جو ہے وہ آگے تک آ رہی ہے، آپ قریب ہوں گے